خیر خواہ بن کر آ گئے ہیں، کوئی سیاسی رنگ میں آ گیا ہے، کوئی ایمان اور دین کے رنگ میں آ گیا ہے، سارے ان کو شرک کے اندر چرا دور کرتے ہیں ایمان کی بات کہنے سے، ایسی چوری ہے ایسے بھاگتے ہیں کہ خالص دنیا کے لیے دنیا کو، ان سوتے ہوئے جو مرنے والے ہیں جہنم کی آگ میں جھونکے جانے والے ہیں ان کو اور تھپکیاں دے کے سوتے رہو یہاں تک کہ تمہاری آنکھ کھلے جہنم کے اندر۔ تو بھائیو انصاف کرو، اپنی جانوں کو تو بچاؤ، اپنے معصوموں کو جہنم کی آنکھ سے تو بچاؤ، پہلے ایمان درست کرو۔ پہلی بات یہ کہ اللہ تیرا ہے، نور کا ہے، اللہ اللہ کی ذات کا کوئی شریک ہے؟ پھر اللہ ہی عالم الغیب ہے، ہر جگہ کے ہر بات کو جانتا ہے۔ یہ جن کے متعلق خیال ہے کہ ان کو پکارو علی ہو یا غوث ہو یا داتا اور دستگیر ہو وہ سنیں گے، یہ جھوٹ ہے، فریب ہے، شرک ہے، یہ علم شرک ہے۔ اللہ کے سامنے سجدہ ہے اور ان بتوں کے سامنے جو مسلمانوں کے بڑے بت ہیں، بڑے بابا جو کہلاتے ہیں، ان کے سامنے جھکنا جو ہے یہ خالص بت پرستی اور شرک ہے۔ اللہ نے کہا ہے کوئی رحمت کروں میں تو میرے نام پر میں تو نیاز کروں، یہ میرا احسان ہے، میرا شکریہ ادا کروں۔ یہ میلادیں کرنے والے، یہ میلاد النبی کے نام پر میں تو نیاز اللہ کے نبی سنگیت کرنے والے، یہ گیارہویں پیدے کہانے والے اور ان کی میں درخواست کرنے والے، یہ چوڑیوں والے، یہ حسن حسین کے شربت والے، یہ ساری مدنیاز غیر اللہ کی، یہ شرک کرنے والے مشرک، ان کا کھانا اور پینا جن پر یہ شرک کیا گیا ہے وہ ایسا حرام ہے کہ سور کے گوشت سے زیادہ نجس حرام ہے، آج امت مرو سلوا سمجھ کر کھا رہی ہے۔ بتاؤ انداز یہ ہوتا ہے ان مرنے والوں کو مرنے دو کہ جہنم میں ان کی آنکھ کھلے، بلکہ کام یہ تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کی طرح سے پکارتے ہوئے گزرتے کہ یا حکم یا ہوں واہ اللہ یا اللہ رسول اللہ، کہ لوگوں تمہارا یا ایک ہی راہ ہے، وہ انتہائی رحمت کرنے والا ہے، اس کے علاوہ کوئی اور شریک نہیں، اس کے نیک بندے ہیں، ان کے سر کا تاج بناؤ۔ وہ ایماندار تکنے والے تھے، اللہ کے سامنے جھکے رہتے تھے، اللہ کے دین کے لیے انہوں نے اپنے سر کی بازی کھیلی ہے، ان کو سر کا تاج بناؤ، ان کے راستے پر چلو۔ لیکن وہ مشکل کشا اور دستگیر بات نہیں ہے، ان کے یہ نام میں ڈھل، یہ نام میں شک ہے، اور سب سے معمولی بات سمجھتے ہیں کہ دعا کر رہے ہیں لہک لہک کر کے، اللہ یہ نماز میں نے پڑھی ہے اس کو قبول کر، اپنے نبی کے سکتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم کے سکتے ہیں۔ تو اللہ فرماتا ہے مشرکوں تم صرف گندے نجس مشرک نہیں ہو، بلکہ تم اللہ کی توہین کرنے والے بھی ذلیل ترین لوگ ہو، کیونکہ باری فرماتا ہے اللہ الاسماء الحسنا فادعوہ بها، اگر واسطہ اور وسیلہ کسی کا ستر ماننا ہے تو اللہ کے ذاتی نام بھی ہے، صفاتی نام بھی ہے، اللہ کی ذات کا، اس کی صفات کا ستر مانو۔ رحمت چاہیے، رحم الرحیم اپنی رحمت کے ستے لینا ساتھی کر، رزق چاہیے، رزاق اپنی رزاقیت کے ستے میں میری آمدنی کو اور میرے بند رزق کو کھول دے۔ تو مالک یہ فرماتا ہے، اور آج یہ ان کے دیندار نماز پڑھانے کے بعد یہ ظالم امام ہے، شرک کرتا ہے، کرواتا ہے اور کہتا ہے نماز پڑھاؤ اور دعا کرو، کہ جو ہم نے نماز پڑھی ہے یہ پنجتن پاک کے سکتے نہیں، یہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سکتے نہیں، یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے سکتے نہیں، یہ سکھایا جا رہا ہے۔ اس کو سمجھتے ہیں بڑے محبت اور بڑا بڑی لجاجت سے یہ بات کہی ہے، اور یہ اتنا شدید شرک اور الحاد ہے کہ اللہ تعالیٰ کا غرض پر نازل ہوتا ہے۔ تو ایک طریقہ تو یہ تھا کہ آپ کے سامنے فضائل بیان کیے جاتے، کہا جاتا واہ بڑی مصیبت برداشت کی ہے، بھوک اور پیاس آپ نے سہی ہے، بس جنت آپ کے لیے بے قرار ہے، تو شاید تعریف کی جاتی کہ ہاں مولوی صاحب نے بہت اچھی بات کہی، اور اس کے بعد جب آنکھ کھلتی جہنم کے شولوں میں تب لعنت بھیجتے مولوی صاحب کے اوپر، کم وقت نے دنیا میں ہم کو غافل رکھا، اور آج جو سامنے صحیح بات لا رہا ہے، خیر خواہی کی بات، اپنی جانوں کو بچاؤ، اپنی اولادوں کو بچاؤ، اپنے پیاروں کو محفوظ کر لو، وہ آگ ہے کہ مالک فرماتا ہے تو انفتکم یا علی کو مارا، یہ بچانا ہے تو سب سے بڑی بچانے والی چیز جس سے بچایا جائے وہ ہے یہ آگ، کہ جس کا ایندھن بنے گا یہی انسان، اور جن پتھروں کو انہوں نے پوجا ہے، باباؤں کو انہوں نے پوجا ہے، یہ اس میں ان کے ساتھ جلیں گے، آگ ان کی تپش میں اور اضافہ کرے۔ تو بات یہ ہے، یہ بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی قوم کے سامنے کہی، جو 2500 سال پہلے ابراہیم علیہ السلام ملت تھے، جو بدلتے بدلتے یہ ہو گیا تھا،
یہ اللہ کے ساتھ اللہ کے بندوں کو شریک کیا تھا. انبیاء کو کہتے تھے یا ابراہیم اغسطی ابراہیم تم ہمارے دوست ہو. مدد کرو جیسے کسی کو آج دوست بنایا جا رہا ہے کسی کو مشکل کرا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنی جانوں پر رحم کرو, تمہارا ایک ہی مالک ہے. تو قوم نے ابتدا میں کسی نے تھوکا ہے آپ کے منہ پر, کسی نے کھا پورا کر آپ کے چہرے کو داغدار کیا ہے, کسی نے گائیوں کی بچھاڑ کر دی ہے, کسی نے پتھراؤ کیا ہے, کسی نے لہو لہان کر ڈالا ہے. لیکن آپ کے بعد کہیں کسی دائیں ہاتھ پر سورج بائیں ہاتھ پر چاند رکھ دو. بات ایک ہی ہے ایمان کی, بات یہی آزمائش ہے ایمان میں پورے اترے. تو تمہاری آج دنیا کی جو پریشانی اور غم ہے, ساری تکلیفیں اور مصیبتیں اور دقتیں کبھی یاد نہ آئیں گی. اور اگر دنیا نے ہمیشہ تم نے عائد کیا ہے جیسے آج کوشش کر رہے ہیں کہ ہم کو اختیار مل جائے, ہم کو اور دو, ایمان سے تعلق نہیں ہے. دیوالی کے نعرے لگاؤ, دیوالی کی جیت کہو, بابا کا عرس مناؤ, ہم کو اور دے دو. ہم جہاں اقتدار میں آئے تو اس کے بعد پیٹ کی روٹی دیں گے, رہنے کے لیے چھت ادا کریں, تعلیم کے لیے یونیورسٹیاں اور کالج بنائیں. تمہاری منہ پر تالے لگے ہوئے ہیں جو کسی اپنے لیڈر کے لیے زندہ باد کے نعرے نہیں لگا سکتے ہو, کسی کے خلاف زبان نہیں استعمال کر سکتے ہو, چاہے تمہیں حق ہو. ہم یہ کھلوا دیں گے, لیکن کوئی ظالم یہ نہیں کہتا کہ ہم تمہارے اس ملک کے اندر وہی نظام قائم کریں گے جس کے لیے مالک نے اپنے قرآن کے دستور میں فرمایا قرار تعبد اللہ. کہ مالک نے فیصلہ کر دیا کہ اس کے بندے جب غالب آئیں گے تو ہر جگہ ہر جگہ پر صرف اللہ کی توحید کا دور دورہ ہوگا اور شرک کا کہیں نام نہ ہوگا. آج شرک کا نام نہیں تو ان کو ووٹ کون دے گا؟ یہ چادر یہ سب ہے. وہ جو قابض دین کے قائم کرنے والے ہیں, اس الیکشن سے پہلے جا کر بڑی امام کی چادر چڑھاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اگر مجھے تم نے کامیاب کروا دیا تو راول پنڈی سے یہاں تک کی جو سڑک ہے اس کو دوہرایا اتنا بڑا کر دوں گا کہ آسانی سے یہ مشرک اپنی چادریں چڑھانے کے لیے بابا کی چرنی میں جا کر اپنا ماتھا دے. قرآن میں آئے ہوئے نمل میں یقاب ثبوت میں یہ ظالم نو بندے تھے, دنیا میں خالی فساد برپا کرتے تھے اور صلاح نہیں کرتے تھے. بھائی آٹھ نو سال پہلے دیکھا ہے نو بندوں کی جماعت سارے مل گئے تھے اس کے اندر. کہتے اسلام لائیں گے اور اس کے بعد پھر انہوں نے چڑھاوے چڑھائے ہیں. اس کو باقا کہتے ہیں, اس نے اللہ کے نبی سن کر یہ الزام لگایا ہے کہ اپنی طرف سے انہوں نے سورہ احزاب بنائی ہے. اس کا دربار کہتے ہیں وہاں ان کے مفتی صاحب محمود سب سے بڑے ان کے لیڈر تھے, وہاں جا کر دستار بندی کرتے ہیں. وہ جو شرک پہلے اس پر اختلاف تھا, ان سارے ظالموں نے نو بندوں نے مل کر اس شرک کو اصلی ایمان بنا دیا. آج بھی وہی میدان میں پھر جان بدلا ہوا ہے. آج بھی وہی بات جو اقتدار پہ ہے وہ بھی ہزاروں لاکھوں مسلمانوں جو یہ بیت المال ہے اس سے کہیں سونے کا دروازہ بناتا ہے, کہیں کرس لگاتا, کئی پھولوں کی چادریں ہیں اور گلاب سے دھویا جا رہا ہے ان نامات, ان قبروں کو, ان پتھر کے, ان بتوں کو جو پڑے ہوئے بت ہیں. تو بات یہ ہے جو مردوں کی, جب میں یہ تابوت کے پجاری یعنی فرماتا ہے میں یقین بھی تابوت کی وجود بلّہ فقط استم سے کا بالکل مطلب مستقبل کا کام رہا ہے. تمہارا ایمان اس وقت تک قبول نہیں ہے جب تک ان تابوتوں کے دشمن بن کر کے فکر سے نہ اٹھو اور ان ظالموں نے جس کو پھیلایا ہے. جہاں صاحب علی اللہ ہوں آپ کتاب دیکھیے سوتنی توحید خالص کے سمبل میں کہ سارا جو شرک اس نے بھر دیا ہے اس کو رحمت اللہ علیہ اور امام کہا گیا. یہی عبد القادر جیلانی نے اپنی کتاب میں سورا شرک پر کچھ بھر ڈالا ہے. آج اس کی جاریاں ہو رہی ہیں, یہ گوشت بنا لیا ہے اس تاغوت کے ساتھ جب تک کہ اللہ کے بندوں میں یہ جرت جواب مردوں میں نہ ہو جائے. اور اس کے لیے اللہ فرماتا ہے بس جواب مرد یہ ان کی عمر زیادہ ہو گئی ہے, بس یہ زندگی گزارنا چاہتے ہیں, یہ کسی انقلابی اور صحیح معنوں میں اسلامی تحریک کا ساتھ کیا دیں گے. برباد قوموں میں جب کبھی کوئی انقلابی گرو اٹھا ہے تو مالک فرماتا ہے جوانوں کے درد سیال خون کے اندر حرکت پیدا ہوئی ہے اور ان سے خاص طور سے نہیں, یہ پکار ہے کہ چند دنوں کے بعد یہ جوانی بڑھاپے کا رنگ دھار لے گی اور بڑھاپا اسے قبر میں اتار دے گا. نہ جوانی کی بہاریں یاد رہیں گی, نہ وصال اور ہجر کا معاملہ رہے گا, اور پھر وہ آگ لگے گی بجائے نہ پوچھے. یہ جوانی کو عمر کر لو. وہی ایک مسئلہ اٹھا جو سارے انبیاء نے
اللہ کے آخری رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کے صحابہ نے اٹھایا کہ الہکم الہ واحد لا الہ الا هو الرحمن الرحیم، کہ الہ تمہارا ایک ہے، مالک تمہارا ایک، بندے تم کسی بندے ہو، کسی اور کے بندے نہیں ہو. جو اس کی بندگی کرنے والے تھے ان کو اپنی سر پر تاج بناؤ، ان کے طریقے پر چلو، لیکن وہ مشکل کشائی اور دستگیری اور داتائی کی جوتا رکھنے والے نہیں ہیں، بلکہ ان کی اکثریت جو آج پھیلی ہوئی جس کو امام کہا جاتا ہے وہ تاغوت تھے، ان سے کچھ کرنا جو مرضی کا ایک انداز ہے. اور اللہ نے کوئی شریعت، کوئی کتاب اور کوئی رسول نامردوں کے لیے نہیں اتارا. جو پیٹ کے بندے ہوں، جو بھٹتے ہوئے سورج کی پوجا کرنے والے ہوں، جو خالص رشق کے کام و دھن کی لذتوں کے رسیا ہوں، بس کوئی چیز لذت آمیز کی طرف ٹھوکر کے ذریعے سے پھینک دی جائے، وہ اسے چوم کر اپنے سینے سے لگا کر پیٹ میں اتار لے. اللہ نے کوئی دین نہیں اتارا ہے. اور دین اسلام جو ایک ہی دین ہے اللہ کے یہاں، مالک فرماتا ان کے یہ سب ان کے لیے ہے، ہم نے ان کے لیے ان کو اتارا ہے کہ جن کے ایمان کا عالم یہ ہے، انما المؤمنون الذین آمنوا باللہ ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا باموالهم وانفسهم في سبيل الله اولئک هم الصادقون. یہ جھوٹے ایمان والے حق وقت پھیلے ہوئے ہماری بارگاہ میں، وہ ایماندار ہے جو دل کے یقین کے ساتھ اللہ کی یکتائی توحید پر ایمان لائے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو ماننے والا ہے. ثم لم يرتابوا، اور پھر اس کے ایمان کے اندر کوئی ارتجاب، کوئی شک، کوئی شبہ، کوئی تردد باقی نہ رہے، اور پھر اس دین کو قائم کرنے کے لیے باطل کو للکائے. وجاهدوا باموالهم وانفسهم في سبيل الله، اپنی جان اور مال کو اس راستے میں لا کر جہاد کرے، باطل کو للکائے، تاغوت کی نشاد ہی کرے. قرآن و حدیث کی بات لائے کہ اللہ کے بندو پتھر کو پوچھتے ہو، درختوں کے پجاریوں کرسیوں تک کو پوچھتے ہو، ولی اللہ کے بندو تم اللہ کے بندے کیسے ہو سکتے ہو؟ ولی اللہ کے بندے تھے. اللہ فرماتا ہے اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. تم نے اولیاء کو کہا ہے یہ مشکل کشا اور داتا ہے، چاہے وہ اولیاء کیا، وہ اللہ کے دشمن طاغوت تھے، تمہارا نظریہ یہ ہے. اللہ فرماتا ہے ہمارے اولیاء وہ ہیں جو ایمان لائے اور ہمارے خوف کے ساتھ زندگی گزار جائے، ایک ایک پرم سنت کے مطابق جو گزارے، یہ اولیاء اللہ ہیں. آج ان کے اولیاء اس امت کے وہ ہیں جو 12 سال کی ڈوبی ہوئی کشتی کو نکال دے اور عرب کی ساری تاریخیں بتائے کہ 561 میں یہ مرے ہیں بغداد والے، 593 میں عبید اللہ ابن یونس جو صحیح مومن بغداد کا وزیر اعظم ہوا ہے اس کو موقع ملا ہے. تو اس بیت الوجود کے اس ظالم نے جو اللہ کو تقسیم کر دیا تھا کہ اللہ کی ذات کے سارے ٹکڑے ہیں، کوئی اللہ سے الگ نہیں ہے، اس کو موقع ملا ہے. یہ مر چکے تھے لیکن ان کے گھر کو برباد کیا ہے، بال بچوں کو در بدر کر دیا. اور عرب کی ساری تاریخیں بتاتی یہی عبد القادر ہے کہ 593 میں یا ان کے گھر بار کو برباد کیا گیا، اس نے آدمی بھیج کر ان کی قبر کو کھلوایا ہے اور جو ہڈیاں اس میں پڑی ہوئی تھی ان ہڈیوں کو تجلا کی لہروں کے سبق کر دیا ہے، اس کے اوپر تم نے قبضہ کیا ہے، ان ہڈیوں کا یہی مقام ہے. تو اللہ کے بندو ایمان کا یہ انداز ہے کہ اللہ کے ہم بندے ہیں اور اللہ کی چادر کے اوپر جس نے کبریائی کی چادر پر ہاتھ ڈالا ہے یا کسی اور کو اڑانے کی کوشش کی ہے وہ طاغوت ہے، ہم اس کے دشمن ہیں. اللہ کا دین لے کر اٹھیں گے اور اس راستے میں جان اور مال اور ساری قربانیاں اللہ کی توفیق سے، اللہ سے طلب کریں گے جو ہم کو توفیق دے. اور پھر وہ دور آئے گا جو حدیث میں آیا ہے، ایک دور آئے گا جو مردوں کے ذریعے سے پروردگار عالم قیامت سے پہلے اس دین کو سربلند کرے گا اور اس زمین کے اوپر ایک کافر بھی اس وقت موجود نہیں ہوگا، وہ دن آئے گا. اب بتاؤ جو یہ کہہ رہے ہیں کہ تمہارے لیے دنیا ہم یوں ثواب دیں گے، بس ہر جگہ ایسی عیش ہے. اب یہ سوچو کہ اگر دنیا ایسی مل بھی جائے اور ایمان نہ ہو تو جو اٹھتا جائے گا وہ جہنم کی آپ کا ایندھن بننے کے لیے جہنم کی طرف رخ کر دے گا. تو یہ اچھا ہے کہ یہ دعوت دی جائے، یا وہی اصلی دعوت ہے کہ ایمان کی دعوت اٹھے اور ایمان کی سرفرازی اور غلبے سے پہلے جتنے لوگ اٹھتے جائیں گے ایماندار، سب جنت کی خوشخبری سنتے جائیں. ایک وجہ تو یہ ہے اس دین کی اصلی دعوت. دوسرا معاملہ یہ ہے اللہ کے بندو
کہ آج یہ مسلمان سمجھتا ہے کہ ہم دیندار بھی ہیں ایماندار بھی ہیں، پھر بھی ہم آج غلام ہیں، ذلت میں ہیں، اس کے معنی یہ ہے اللہ نے جو وعدہ کیا تھا کہ اگر تم ایماندار ہو تو ہمیشہ دنیا میں بھی غالب رہو گے، تو اللہ کا وعدہ یہ سچا نہیں تھا۔ تو ایمان یہ قرآن سے اعتماد اٹھ گیا ہے، اب اگر ان کے سامنے کھول کر ان کے سارے بزرگوں کی جس کے اوپر یہ آج قائم ہے، قرآن حدیث کا دین ان کے اندر قائم نہیں ہے، وہ دکھایا گیا کہ یہ خالص کفر شرک ہے، اس لیے اللہ نے تم کو ذلیل کیا ہے، ورنہ اللہ کا وعدہ سچا ہے، تو پھر قرآن پر اعتماد بحال ہوگا۔ آج جو ایک مسئلہ ہے، ہمیشہ ایک مسئلہ رہا، اللہ کا کھانے والو نمک کھاؤ، نمک حلالی کا تقاضا ہے تو اٹھو، سب سے پہلے ایمان لاؤ، ایمان کو صاف کرو، اور ایمان کا ثبوت دو، بندگی کر کے پھر دعوت دو کہ تمہارا ایک مالک ہے، نمک کھاؤ، نمک حرانی سے باز آ جاؤ، یہ صرف سب سے بڑی نمک حرانی ہے، پھر ٹھوکریں پڑیں گی، پھر پکڑا ہوگا، پھر دن و رات زندگی تنگ کی جائے گی، پھر ہجت کے مقام آواز دیں گے، اور پھر فلاد ہاتھ میں لینا پڑے گا، اس کے بعد اللہ کا دین غالب ہوتا ہے، اس کے بعد اللہ کے بندوں کے ایمان کی قبض ہوتی ہے، پھر اللہ اس کو قبول کرتا ہے، اللہ وہ دن لائے، اور نامرضی کا یہ دین، نمک خرابی کا یہ دین کی یہاں پیاروی ہو رہی ہے، چیخ و پکار کچھ لگا ہوا ہے، کسی کی زبان سے نہیں نکلتا کہ مجھ کو کتنے کعبے تم نے بنا لیے ہیں، شوق سے کھڑے ہوئے وہ شرک کی قوالی کو سن رہے ہیں، یہاں عورتیں تکا کر گاتی ہیں، تو یہ امت کا حال ہے، اور یہ سمجھتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں، اور وہ اندرا کا جو ملک ہے یہ ہندو اور کافر تھے، پھر سمجھ میں نہیں آتا کہ ان کے بستروں پر ہماری آبرو 40 سال سے کیسے موجود ہے، بات یہ ہے کہ وہ دوگلے تو نہیں ہے، کہتے ہم سب مہاراجوں کو پوچھتے ہیں، چلو ہم کافر ہیں اعلان کے ساتھ، اور یہ دوگلی امت، اللہ اس کو معاف کرے، پروردگار ہے، اور سمجھے یہ طاقت اور ہاتھ سینے پر پا ہو ڈھڑکنے لگے تو بوتا نہ ہو رکھنے کا، کب اس کے بھی قبر کا یہ گہا کھل جائے، اور پھر یہ لاشا اس میں اتار دیا جائے، پھر لوگ بن کر کے چلے آئے، کوئی خیریت کو بھی نہ پہنچے، پھر سناٹے رات کرے، پھر کیلو مکڑوں کی یورش ہو، پھر چند دنوں میں یہ آنکھ باقی نہ رہے، اور یہ حرام اور یا علی کا نعرہ لگانے والا منہ بھی سر جائے، یہ پیٹ بھی جب گیارہ کھانے والا ہے، اس کی آنکھیں پھٹ کر باہر نکلے، اس دن کا خیال کیجیے، اور پھر اللہ کی بارگاہ میں پہنچنے کے بعد جب مالک کے یہاں یہی سوال ہوگا، تو نے اس کو رب مانا تھا، جس کو تم نے اپنا الہ مانا تھا، اس وقت کا جواب سوچ لیجیے، ایک ہی مسئلہ ہے، اللہ سوچنے اور سمجھنے کا اس سے پہلے موقع دے کہ سوچنے اور سمجھنے، اور پھر تلاشی کا موقع ختم ہو جائے، اللہ مجھے بھی توفیق دے، اور سارے سننے والوں کو، ایمان ان کے مالک کا معاملہ ہے، ان کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پکار ہے، ان کے صحابہ کا یہ انداز تھا جس کو آج بدل ڈالا گیا ہے، تب ہم یہاں پہنچے ہیں، اور اس کے بعد ہمیشہ جہنم میں جانے کا خطرہ ہے، اللہ سب کو بتائے۔